परफेक्ट औरत की 4 निशानियाँ। औरत की 4 चीज़ें गोल होनी चाहिए। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो वो एक परफेक्ट औरत कहलाती है। यूँ समझ लें कि अगर किसी औरत की 4 चीज़ें गोल हों तो ना सिर्फ वो परफेक्ट औरत कहलाती है, बल्कि जिस औरत की 4 चीज़ें गोल हों तो शौहर ऐसी औरतों को ना सिर्फ सरों पर बिठाते हैं, बल्कि ऐसी औरतों के तलवे भी चूमने पर मजबूर हो जाते हैं। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो वो ऐसी औरतों को शौहरों की खुशकिस्मती की दलील भी समझा जाता है। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो इसके रिश्तों की लाइनें लगी रहती हैं। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो उसको घर की खुशकिस्मती की दलील समझा जाता है। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो उसकी औलाद हमेशा खूबसूरत, ज़हीन और फ़तीन पैदा होगी। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो वो ना सिर्फ शौहर के दिल पर राज करती हैं, बल्कि ससुराल में भी इसका पलड़ा भारी होता है। औरत को परफेक्ट होने के लिए इसकी 4 चीज़ें गोल होना ज़रूरी हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर औरत की वो 4 चीज़ें कौन कौन सी हो सकती हैं जिनका गोल होना उसको परफेक्ट बनाता है। परफेक्ट औरत की 4 निशानियाँ कौन कौन सी हैं, इसकी तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद आपने कमेंट में ज़रूर बताना है कि आपकी चारों चीज़ें गोल हैं या नहीं। 4 चीज़ों में से आपकी कितनी चीज़ें गोल हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। औरत की 4 चीज़ें गोल होनी चाहिए। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो वो एक परफेक्ट औरत कहलाती है। परफेक्ट औरत की 4 निशानियाँ कौन कौन सी हैं, उनकी तफसीर भी आपके साथ इंशाल्लाह आगे चलकर शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको औरत के मुतालिक थोड़ी सी मालूमात फराहम करना चाहते हैं। औरत से मुतालिक ये मालूमात मन गलत नहीं है, बल्कि हकीकत पर मबनी है। औरत के मुतालिक थोड़ी सी मालूमात फराहम करने के बाद हम आपको बताएंगे कि औरत की कौन सी 4 चीज़ें गोल होनी चाहिए। औरत की 4 चीज़ें अगर गोल हों तो वो एक परफेक्ट औरत कहलाती है। परफेक्ट औरत की 4 निशानियाँ कौन कौन सी हैं? मोहतरम नाजरीन, दिल थाम कर तवज्जो के साथ एक एक लफ्ज़ पर गौर कीजिएगा। एक एक लफ्ज़ और एक एक फ़िक्रे पर गौर कीजिएगा। आज हम आपको औरत से मुताल्लिक ऐसी मालूमात फ़राहम कर रहे हैं जो आज से पहले आप नहीं जान पाए होंगे, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आज की ये वीडियो औरत से मुताल्लिक है, औरत की हकीकत को बयान करेगी। लड़के लड़कियां, मर्द औरतें, जवान बूढ़े और ख़ास तौर पर शौहर और बीवियां इस वीडियो को ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, किसी दानश्वर ने क्या खूब कहा है कि एक औरत शर्ट के टूटे बटन से लेकर मर्द के टूटे दिल तक को जोड़ने का हुनर रखती है। जिस तरह इस्त्री करने से कपड़ों में जान आ जाती है, बिल्कुल उसी तरह औरत को सबके सामने इज्जत देने से उसमें भी जान आ जाती है। जो मर्द बार बार औरत को धूप में लाकर खड़ा करे, वो कभी उसकी छाँव नहीं बन सकता। औरत की तबीयत में एक अजीब तरह का फ़र्क है कि वो गरीब शौहर से पैसे मांगती है और पैसे वाले शौहर से प्यार मांगती है। औरत की फितरत है कि वो घर की खातर बहुत सी कुर्बानियाँ देती है, कड़वी बातें और तल्ख़ रवैये तक सह जाती है, मगर जब उसका हम सफ़र ही उसको नज़रअंदाज करे तो वो अंदर से टूट जाती है। औरत का हौसला उसका शरीके हयात ही होता है। मोहतरम नाजरीन, औरत से मुतल्लिक बात हो रही है। किसी दानश्वर ने क्या खूब कहा है कि मर्द का हुस्न और पैसा औरत को इतना मुतासर नहीं करता जितनी मर्द की सीरत और पाकीज़गी मुतासर करती है। मर्द वो होता है
جو غصے میں بھی عورت سے بات کرنے کی تمیز نہ بھولے۔ شوہر اگر گھر سے دور ہو تو لوگوں سے بھرا ہوا گھر بھی عورت کو ویران اور خالی سا لگتا ہے۔ بیوی کے عشق کی انتہا یہ بھی ہے کہ اس کو اپنے شوہر کے کپڑوں کی خوشبو سے بھی پیار ہو جاتا ہے۔ بیوی چاہتی ہے کہ اسے لفظوں کے بغیر سمجھا جائے، اس کی خاموشی کو محسوس کیا جائے، اس کی طلب کی قدر کی جائے، اس کی آنکھوں کی نمی کو دیکھ کر اس کے دل کا حال جانا جائے۔ ہاں، بیوی چاہتی ہے کہ اس سے ایسی محبت کی جائے کیونکہ یہ واجب المحبت ہونا چاہتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، لوگوں کی نسلیں بیٹوں سے چلتی ہیں جبکہ میری نسل میری بیٹی فاطمہ سے چلے گی۔ قیامت والے دن فرشتے اعلان کریں گے کہ نظریں جھکا لو، فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرنے لگی ہیں۔ بیٹی کی ذات اگر مقدس نہ ہوتی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلسلہ بیٹی سے شروع نہ ہوتا۔ بیوی کا روٹھنا سنت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے اور بیوی کو منانا سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ واحد عورت ہیں جن کا باپ نبیوں کا سردار، خاوند ولیوں کا سردار، بیٹے جنت کے شہزادے اور جنت کے سردار، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا خود جنت کی عورتوں کی سردار ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب نماز کے لیے باہر جانا ہوتا تو نکلتے ہوئے بعض مرتبہ میرا بوسہ لے لیا کرتے تھے اور پھر نماز کے لیے تشریف لے جاتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی عورت تمہارے سامنے رو پڑے تو تمہاری مردانگی کا تقاضا یہی ہے کہ تم اس بات کو وہیں ختم کر دو۔ عورت کتنی بھی خوبصورت کیوں نہ ہو، وہ پیاری دوپٹے میں لگتی ہے۔ وہ بیوی خوش نصیب ہوتی ہے جس کی غیر موجودگی میں اس کا شوہر بے چین رہے۔ سب سے بہترین تحفہ جو مرد اپنی بیوی کو دیتا ہے وہ اس کا وقت اور اس کی توجہ اور اس کا پیار ہے۔ محترم ناظرین، عورت سے متعلق بات ہو رہی ہے۔ کسی دانشور نے کیا خوب کہا ہے کہ کمزور سے کمزور عورت بھی طاقتور ہوتی ہے جب اسے عزت دینے والے مرد کا ساتھ مل جاتا ہے۔ جن گھروں میں مرد عورت سے نرم لہجے میں مسکرا کر بات کرتے ہیں ان گھروں میں برکتیں راج کرتی ہیں۔ عورت کو دینے والے تحفے میں سب سے نایاب تحفہ عزت ہے۔ بیوی ناراض ہو کر شوہر سے بولنا چھوڑ بھی دے مگر شوہر سے محبت کرنا، فکر کرنا پھر بھی نہیں چھوڑتی۔ محترم ناظرین، عورت کی 4 چیزیں گول ہونی چاہیے۔ عورت کی 4 چیزیں اگر گول ہوں تو وہ ایک پرفیکٹ عورت کہلاتی ہے۔ پرفیکٹ عورت کی 4 نشانیاں کون کون سی ہیں؟ پرفیکٹ عورت کی 4 نشانیوں میں سے پہلی نشانی ہے سر کا گول ہونا۔ اگر کسی عورت کا سر گول ہوگا تو وہ ایک پرفیکٹ عورت کہلائے گی۔ پرفیکٹ عورت کی 4 نشانیوں میں سے دوسری نشانی یہ ہے کہ عورت کے بازو کا گول ہونا۔ اگر کسی عورت کا بازو گول ہوگا تو ایک پرفیکٹ عورت کہلائے گی۔ پرفیکٹ عورت کی 4 نشانیوں میں سے تیسری نشانی ہے عورت کی ایریوں کا گول ہونا۔ اگر کسی عورت کی ایریاں گول ہوں گی تو وہ ایک پرفیکٹ عورت کہلائے گی۔ پرفیکٹ عورت کی 4 نشانیوں میں سے چوتھی نشانی ہے عورت کی انگلیوں کے پوروں کا گول ہونا۔ اگر کسی عورت کی انگلیوں کے پورے گول ہوں گے تو وہ ایک پرفیکٹ عورت کہلائے گی۔ مرد کو بنانے کے لیے مٹی فرشتوں کے ذریعے اللہ نے زمین سے منگوائی، لیکن عورت کے لیے مٹی نہیں منگوائی۔ اس کو مرد کی ہی ٹیری پسلی سے بنایا، اور جس مرد کی پسلی سے وہ بنی ہے وہی اس کا محرم بنتا ہے۔ وہ اسی کے نکاح میں جاتی ہے کیونکہ وہ اس مرد کے وجود کا حصہ ہوتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل اردو زون کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔
ہے۔